أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد مومن کرام انسان عموماً مختلف شہروں کی طرف سفر کرتا ہے سفر کرنے سے پہلے انسان کے لیے آداب سفر جاننا ضروری ہے ایک شخص نے امام صادق آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام سے سفر کی کراہت کے بارے میں پوچھا تو مولا صادق آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب بھی تم سفر کرو تو صدقہ دے کر سفر کیا کرو اور دوسرا یہ کہ جب تم سفر کرو تو سفر کے دوران آیت الکرسی کی تلاوت بھی کر لیا کرو انسان جب صدقہ دے کر سفر کرتا ہے یا سفر کرنے سے پہلے یا سفر کرنے کے دوران آیت الکرسی کی تلاوت کرتا ہے تو سفر کی جو بھی مشکلات ہوتی ہے انسان سے ہٹ جاتی ہے اور خدا نخواستہ سفر کے دوران کوئی حادثہ پیش آئے گا تو جو شخص صدقہ دے کر سفر کرے گا وہ اس حادثے میں محفوظ رہے گا اور اسے کوئی تکلیف نہیں آئے گی اور اسی طرح آیت الکرسی پڑھ کر آپ سفر کیا کریں کہ اس سے بھی آپ کی بلائیں اور مصیبتیں ٹل جاتی ہیں۔ اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک بھی کر لیں تاکہ ہمیں اس جیسی اور ویڈیو بنانے کے لیے موٹیویشن مل سکے۔